أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام تعریف اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق و زیبا ہے، درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اسلام، ہم لوگ جس ماہ میں داخل ہوئے ہیں، یہ اسلامی مہینوں میں سب سے آخری مہینہ ذوالحجہ کا یہ مہینہ ہے، اور یہ مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، اور اس میں جو نیک اعمال ہوتے ہیں، بہت سے نیک اعمال اس میں بجائے لاتے جاتے ہیں، لیکن حج اور عرفے کا روزہ، ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں اللہ کا ذکر، یہ سب سے زیادہ اہمیت ان دنوں میں رکھتا ہے. محترم حاضرین، اسی طرح ان دنوں میں ہم ابراہیم علیہ السلام کی بہت سی یادگار چیزوں کو اور ان کے ان اعمال کو ہم یاد کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک تا قیامت تک ان کے اس عمل کو جاری فرما دیا. یقیناً ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ایک عالمگیر شخصیت ہے، اور آپ کی زندگی ہمارے لیے بہترین اسوہ ہے. اللہ نے قرآن مجید میں خود فرمایا، تمہارے لیے بہترین اسوہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ہے. قرآن مجید میں صرف دو انبیاء کرام کا ذکر ایسا آیا جسے اللہ تعالیٰ نے انہیں نمونہ بنانے کو کہا، کہ تم انہیں اپنا آئیڈیل بناؤ، اپنا نمونہ بناؤ، وہ ہے ابراہیم علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور سیرت ابراہیم اگر ہم پڑھیں گے، بہت سے پہلو اس میں ہمیں نظر آتے ہیں، کیونکہ اللہ نے جب آپ کو نمونہ بنا دیا ہے، اسوہ بنا دیا ہے،
تو اسوے کے اعتبار سے بہت سے پہلو ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں نظر آتے ہیں، لیکن ان میں سے ایک اہم پہلو جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بحیثیت باپ ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح اپنے بچوں کی تربیت فرمائی، کس طرح وہ ایک مخلص باپ بنے، ایک مربی وہ باپ بنے، ایک اچھے وہ باپ بنے، اس کو میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. قرآن مجید میں خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ملت ابیکم ابراہیم، کہ تم اپنے باپ ابراہیم کی ملت کی تم پیروی کرو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ابراہیم علیہ السلام کو بحیثیت باپ کے لقب سے یاد فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک بیٹے کا نام بھی ابراہیم رکھا اپنے باپ کے نام پر. اور خود اللہ کے رسول نے فرمایا سمیتہ باسم ابی ابراہیم، کہ میں نے میرے اس بیٹے کا نام اپنے باپ کے نام پر رکھا ہے ابراہیم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کا نام ابراہیم بھی ہے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت باپ ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں اس چیز کا حکم دیا، یاد دلایا ملت ابیکم ابراہیم. ویسے تو ابراہیم علیہ السلام کی یہ زندگی بحیثیت باپ بھی اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی بہت سے پہلو ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن ان میں سے کچھ خصوصیات کے ساتھ جو قرآن مجید نے خصوصی طور پر ذکر فرمایا، اسوہ بناؤ کہ اس طرح باپ اس طرح ہونا چاہیے. سب سے اہم چیز کہ نیک اولاد کی خواہش کرنا. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک آدمی اگر اولاد کی خواہش کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ صرف وہ بچوں کی خواہش نہ کرے، لڑکوں کی خواہش نہ کرے، بلکہ نیک اولاد کی وہ خواہش کرے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد عطا فرمائی، اور ایک انسان کی خواہش ہوتی ہے بڑھاپے میں کہ اس کے ایک جوان لڑکا ہو جو اس کے لیے بڑھاپے میں اس کا سہارا بن جائے. ابراہیم علیہ السلام اس طرح کی خواہش نہیں کرتے ہیں، نہ ہی اس طرح کی تمنا کرتے ہیں کہ مجھے ایک جوان بیٹا ہو جو میرا سہارا بنے، لیکن ابراہیم علیہ السلام جو خواہش کرتے ہیں وہ نیک اولاد کی وہ خواہش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے اس سلسلے میں دعا بھی کرتے ہیں کہ رب ہب لی من الصالحین. یہ وہ دعا ہے قرآن مجید کی کہ اولاد مانگنی ہو اللہ سے کہ ان الفاظ میں مانگا جائے جو انبیاء نے مانگا. وہ کیا ہے الفاظ؟ رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما. محترم حاضرین، یقیناً نیک اولاد ماں باپ کے لیے باعث آنکھوں کا وہ ٹھنڈک بن جاتی ہے، ان کے لیے آخرت میں نیکیوں میں اضافے کا وہ باعث بن جاتی ہے، جنت میں داخل ہونے کا وہ سبب بن جاتی ہے. اگر اولاد نیک ہو تو اس کی دنیاوی زندگی بھی پرسکون گزرتی ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے ایک ذریعہ بن جاتا ہے، ثواب کمانے کا، ثواب حاصل کرنے کا ایک ذریعہ اولاد بن جاتی ہے. وہیں اگر اولاد نافرمان ہو جائے تو زندگی اس کے لیے دوبھر ہو جائے گی، اس کے لیے وبال بن جائے گی، اس کا چین و سکون اس کا ختم ہو جائے گا اگر اولاد نافرمان نکل جائے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث فرمائی کہ انسان کے مرنے کے بعد بھی ایک عمل کا سلسلہ جاری رہتا ہے، وہ مخصوص اعمال جو اللہ کے رسول نے فرمائے اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث صدقه جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. اللہ کے رسول نے فرمایا جب انسان مرتا ہے اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے، اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے سوائے تین چیز جو اس کے لیے باقی رہ جاتی ہیں. مرنے کے بعد بھی یہ تین اعمال اس کے لیے باقی رہ جاتے ہیں. پہلی چیز صدقہ جاریہ ہے، دوسری چیز صدقہ جاریہ کچھ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان لوگوں کی ضروریات کے لیے، ان کی امداد کے لیے کچھ نہ کچھ کام کر جائے، دنیا میں مسجد تعمیر کرے، لوگوں کی سہولیات کے لیے پانی کا انتظام کرے، کچھ بھی ایسا نیک جو صدقہ جاریہ بن جائے.
دوسری چیز جو اللہ کے رسول نے فرمایا علم ينتفع به، ایسا علم چھوڑ جائے جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اس علم سے لوگ فائدہ اٹھائیں. تیسری چیز ولد صالح، نیک اولاد جو اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعا کرتی رہے، تو یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گی، اسی کی اولاد. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا ہے. اور جب ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی سیرت بحیثیت باپ ہمیں یہ بھی بتاتی ہے، جب اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا فرمائیں تو اس پر آپ کو شرک کرنا نہیں ہے کہ اولاد کی خوشی میں آپ اللہ کی نافرمانی کر بیٹھیں. اللہ نے آپ کو اولاد عطا فرمائی، وہی اولاد کو آپ درباروں پر لے جائیں، مزاروں پر لے جائیں، ان کے نظر و نیاز چڑھائیں، یہ شرک ہے. اولاد ملنے پر، اولاد جیسی عظیم نعمت ملنے پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. سیرت ابراہیم ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ابراہیم علیہ السلام کو اولاد عطا فرمائی، اسماعیل عطا کیے، اسحاق عطا کیے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء. قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم کے یہ الفاظ تھے کہ انہوں نے کہا تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے بڑھاپے پر اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے، اے اللہ تو ہی دعاؤں کو سننے والا ہے. اس طرح ابراہیم علیہ السلام نے شکر ادا کیا اپنے رب کا کہ اللہ نے انہیں بڑھاپے میں اولاد عطا فرمائے. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی جو سیرت ہے جو ہمیں سکھاتی ہے، تیسری چیز یہ ہے کہ اولاد جو ہیں ایک تو آپ کے لیے نعمت ہے، لیکن وہیں پر نعمت کے ساتھ ساتھ اولاد آپ کی ذمہ داری بھی ہے، آپ کو ایک امانت کے طور پر دیا گیا ہے تاکہ آپ اپنے اولاد کی اچھی تربیت کر سکیں، انہیں اچھی تعلیم دیں. اولاد کے ملنے پر سب سے اہم ذمہ داری جو والدین پر عائد ہوتی ہیں ان کی تربیت کی، اولاد کی اچھی تربیت کرنا، اولاد کو اچھی تعلیم دینا، یہ والدین کی ذمہ داریوں میں سے آتا ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچوں کی تربیت بہت ہی اچھے انداز میں کی. بہت سے والدین ہوتے ہیں جب انہیں ایک لمبی مدت کے بعد اولاد ملتی ہے، بڑی دعاؤں کے بعد، تمناؤں آرزوؤں کے بعد، سالوں کے بعد جب اولاد ملتی ہے تو اولاد کی محبت میں اس قدر ڈوب جاتے ہیں کہ وہ فرائض میں کوتاہی کرنے لگتے ہیں، بچوں کی خود بچے کی تربیت کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں، لوگوں کے جو حقوق ہوتے ہیں انہیں ادا کرنے میں وہ کوتاہی کرتے ہیں، بچوں کی تربیت نہیں کرتے، اور بچوں کے لیے ان کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے، بلکہ حرام کاروبار بچوں کے لیے اپنے دن اور رات ایک کرتے ہیں، لیکن ان کی صحیح تعلیم دے نہیں پاتے، ان کے لیے صحیح تربیت نہیں دے پاتے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنی اولاد کو جو تعلیم دی وہ توحید کی تعلیم تھی. یہ بہت ہی بنیادی بات ہے کہ اپنے بچوں کو آپ پہلی چیز جو سکھائیں تربیت میں وہ ہے توحید کی تعلیم، اللہ کی عظمت ان کے دلوں میں بٹھانا، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عبادت انہیں بتانا، یہ والدین کی ذمہ داریوں میں سے آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کی مثال دی وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِي إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کہ ابراہیم نے اسی چیز کی وصیت اپنے بچوں کو کی جس طرح کی وصیت یعقوب نے اپنے بچوں کو کی. اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ، یقیناً اللہ نے تمہارے لیے دین کو چن لیا ہے، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، لہذا تم مرتے دم تک مسلمان رہنا. یہ انہوں نے اپنے بچوں کو وصیت کی، یہ نصیحت کی، کس چیز کی؟ اللہ کی عبادت کی، مرتے دم تک مسلمان رہنے کی، مرتے دم تک اللہ کی اطاعت کرنے کی، اس کی فرما برداری کرنے کی. یہ تعلیم ابراہیم علیہ السلام نے دی. فرما بردار بیٹے نے، باپ نے جو درس دیا، جو تعلیم بیٹے کو دی، اسماعیل علیہ السلام نے اسے اپنی زندگی بھر اس چیز کو یاد رکھا. یقیناً یہ چیز تجربے میں بھی آتی ہے،
تجربہ کار لوگ بھی یہ بتاتے ہیں کہ باپ اگر کوئی اچھی وصیت نصیحت اپنے بچے کو کر جاتا ہے خصوصی طور پر، بچہ اسے زندگی بھر یاد رکھتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے جو قرآن مجید میں فرمایا وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ، یہ جو وصا کا جو لفظ ہے عربی زبان میں، یہ کب استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ کوئی خاص نصیحت کے طور پر، مرنے سے پہلے آدمی کی جو وصیت ہوتی ہے اس طور پر، یا بار بار کسی چیز کی نصیحت کی جاتی ہے جب کہا جاتا ہے توصیہ، یعنی آپ نے اس چیز کی بار بار اس کو وصیت کی یا نصیحت کی جب کہا جاتا ہے توصیہ، یعنی ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں کو بار بار اس کی تعلیم دیتے رہے اور فرما بردار بیٹے اسے قبول بھی کرتے رہے، زندگی بھر یہ درس یاد رکھا کہ اصل محبت ہمیں اللہ سے کرنی ہے، تمام محبتوں پر اللہ کی محبت غالب آنی ہے۔ اور جب امتحان کا وقت آیا، ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے سے خواب کا تذکرہ کیا، یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، اے میرے بیٹے میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، بتا تیری کیا رائے ہے، تیرا کیا مشورہ ہے؟ اسماعیل علیہ السلام ایسے امتحان میں اس وقت اپنے والدین کی محبت، انہیں اس پر انہوں نے اللہ کی محبت کو ترجیح دی۔ بچے ہیں، چھوٹے ہیں، ایسے وقت میں ان کا امتحان لیا جا رہا ہے، آپ غور کریں چھوٹی عمر میں ان کی کس طرح سے تربیت کی گئی تھی کہ جب انہیں کہا جا رہا ہے کہ میں تمہیں اب ذبح کرنے والا ہوں، بتا تمہاری کیا مشورہ ہے، تو اسماعیل علیہ السلام اس وقت اللہ کی محبت کو چنتے ہیں، کہتے ہیں یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، اے ابا جان آپ کو جس چیز کا حکم رب نے دیا ہے آپ اسے کر گزریے، یقیناً آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو یہ تربیت ہی تھی جو اسماعیل علیہ السلام نے یہ الفاظ کہے، اللہ کی محبت کو انہوں نے ترجیح دیا۔ محترم حاضرین، اسی طرح والدین کی جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے، جو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہمیں بتاتی ہے، وہ یہ کہ بچوں کے لیے ہم اچھے ماحول کا انتخاب کریں۔ یقیناً ماحول اور صحبت کا اثر انسان پر بہت ہی گہرا پڑتا ہے، اگر آپ بچوں کو اچھی صحبت دیں گے، اچھا ماحول دیں گے، یقیناً بچے با اخلاق بنیں گے، اچھے کردار والے بنیں گے، مہذب بنیں گے۔ لیکن وہی اگر آپ اچھی صحبت نہیں دیں گے، بروں کی صحبت آپ انہیں مہیا کریں گے، برا ماحول آپ اپنے بچوں کو دیں گے، بچہ بھی بگڑے گا، بد اخلاق بن جائے گا، نافرمان ہو جائے گا۔ تو یقیناً صحبت کا اثر انسان پر بہت ہی گہرا پڑتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچوں کے لیے اچھے ماحول کا انتخاب کیا، اور وہ کون سا ماحول؟ چھوٹے بچے تھے، اپنی بیوی بچے کو لائے اور مکہ میں لا کر چھوڑ دیے، ایسے وقت میں جبکہ مکہ میں کوئی آباد نہیں تھا، وہاں کھانے پینے کے لیے کوئی چیز میسر نہیں تھی، لوگوں کی وہاں آبادی موجود نہیں تھی، لیکن اپنے بیٹے کو، اپنی بیوی کو وہاں لا کر چھوڑتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ انہیں اچھا ماحول ملے، اور اچھا ماحول اللہ تعالیٰ کے گھر سے ملتا ہے، بیت اللہ سے ملتا ہے، مساجد سے ملتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اسی نقطۂ نظر سے جب اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ حکم دیا اپنے بچوں کو جا کر وہاں چھوڑ آؤ، ابراہیم علیہ السلام نے ایسے ہی کیا اور کہا اپنے پروردگار سے ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ، دعا کرتے ہیں اے میرے پروردگار میں نے میری ذریت کو تیرے اس بیت اللہ محرم پاکیزہ گھر کے پاس میں نے لا چھوڑا ہے، غیر ذی زرع یہاں کوئی کھیتی نہیں ہے، یہاں لوگ آباد نہیں رہتے ہیں، لیکن میں نے تیرے حکم پر میرے بچے کو یہاں لایا ہے، ربنا لیقیم الصلاۃ، وجہ بیان کرتے ہیں اے میرے پروردگار میں چاہتا ہوں تاکہ لوگ نماز قائم کر سکیں، ربنا لیقیم الصلاۃ، اے اللہ میں نے اس لیے یہ کام کیا تاکہ لوگ نماز کے پابند بن جائیں، اچھے ماحول کا انتخاب کرتے ہیں۔
اور بچوں کی جو تعلیم و تربیت ہے، والدین یہ سمجھتے ہیں بچہ جب تک چھوٹا ہے ہم اس کی تربیت کریں گے، ہم اس کی اصلاح کریں گے، اس کی تعلیمی ذمہ داریوں کو نبھائیں گے، لیکن جب بچہ بڑا ہو جائے یا بچہ شادی کی عمر کو پہنچ جائے یا شادی بھی کر لے تو اب یہ سمجھتے ہیں بچہ اب شادی شدہ ہو چکا ہے، ہماری اب کوئی ذمہ داری نہیں ہے، اور بچے کو وہ چھوڑ دیتے ہیں، اس کی اصلاح کی فکر نہیں کرتے ہیں۔ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت بحیثیت باپ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ آپ کا بیٹا ہے، گرچہ کہ وہ شادی بھی کر لیا ہے، آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اپنے بچے کی غلطی پر اسے ٹوکیں، اس کی اصلاح کریں، اس کی تربیت کریں۔ بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے ملاقات کے لیے مکہ آتے تھے شادی کے بعد بھی، جا ابراہیم بعد ما يتزوج اسماعیل، کہ ابراہیم مکے کو آتے تھے اپنے بیٹے سے ملنے اور شادی کے بعد، تاکہ ان کے حال احوال دریافت کر سکیں۔ اور طویل حدیث جس میں آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ایک بار، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام مکہ تشریف لائے اپنے بیٹے اور اپنے بہو سے ملاقات کے لیے، اور جب آئے تو گھر پر بیٹا موجود نہیں تھا، بہو سے ہی آپ نے حال احوال دریافت کیا، تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام کی جو بہو تھی اسماعیل علیہ السلام کی بیوی، انہوں نے شکایتوں کا ایک دفتر کھول دیا، شکایتیں کرنے لگی کہ ہمارے پاس کھانے پینے کی تنگی ہے، بہت سی باتیں ذکر کی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جاتے ہوئے کہا، جب تمہارا شوہر آئے تو کہنا اسے میرا سلام کہنا، اور کہنا اپنی گھر کی چوکھٹ کو بدل لے، اور وہاں سے وہ چلے گئے۔ اور جب اسماعیل علیہ السلام شام گھر واپس آئے تو انہیں محسوس ہوا کہ گھر میں کوئی مہمان آئے ہوئے تھے، اپنی بیوی سے دریافت کیا تو اس نے ساری تفصیل بیان کر دی کہ ایک بزرگ آئے ہوئے تھے اور ہماری کیفیت پوچھ رہے تھے، انہوں نے آپ کو سلام بھی کہا ہے اور یہ پیغام دیا ہے کہ آپ اپنے گھر کی چوکھٹ کو بدل لیں۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا، تم جانتی ہو کون تھے؟ وہ میرے باپ تھے، انہوں نے مجھے حکم دیا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں، میں تمہیں چھوڑ دوں۔ اور اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ کے حکم کو مانتے ہوئے اپنی بیوی کو طلاق بھی دیا، پھر انہوں نے دوسری شادی کی۔ پھر دوبارہ جب ابراہیم علیہ السلام گھر تشریف لائے، پھر اپنے بیٹے کے پاس آئے، اس وقت بھی اسماعیل علیہ السلام گھر پر موجود نہیں تھے، اپنی بہو سے پوچھا، حال احوال دریافت کیا، تو اس صابرہ و شاکرہ بیوی نے تمام باتیں بیان کی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس وقت انہوں نے کہا، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے شوہر آئے تو سلام کہنا اور کہنا اپنی گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھے، اور انہوں نے دعائیں بھی دی، اللہم بارک لہم فی طعامہم، اے اللہ تو ان کے کھانے میں، ان کے پینے میں تو برکت عطا فرما۔ تو اس حدیث، یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ ایک باپ اپنی بیٹے کی تربیت کرتا رہے گا، گرچہ کہ اس کا بیٹا بڑا کیوں نہ ہو جائے، گرچہ کہ اس کا بیٹا شادی شدہ کیوں نہ ہو جائے، اس کے بعد بھی اس کی خیریت دریافت کرنا، اس کا حال احوال لینا اور اس کی اصلاح کرنا، کیونکہ یہ بہت ہی اہم ذمہ داری ہوتی ہے۔ محترم حاضرین، اسی طرح والدین کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کی وہ جہاں تعلیمی اور تربیت کا انتظام کرتے ہیں، وہیں ان کے لیے معاش کا بھی وہ انتظام کریں، زندگی گزارنے کے لیے جو ضروریات ہونی ہیں اس کا بھی آپ ان کا انتظام کریں، یہ بھی بہت ہی ضروری ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب اچھے ماحول کا انتخاب کیا اپنے بچوں کے لیے، تو جاتے ہوئے انہوں نے وہاں پر کچھ پانی، مشکیزے میں پانی اور کچھ کھجور چھوڑ آئے۔ جب اپنی بیوی بچوں کو مکہ چھوڑ آ رہے تھے، وہاں اچھے ماحول کا وہ انتخاب کر رہے تھے، وہیں ان کی ضروریات کے لیے بھی وہ انہیں کچھ چیزیں مہیا کر رہے تھے، ان کے لیے کھجور کا انتظام، ان کے لیے پانی کا انتظام۔ تو لہذا والدین کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کے لیے وہ معاش کی، اس کی ضروریات کا بھی وہ خیال رکھیں۔ لیکن اس کے برعکس یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ والدین یہ سمجھ لیں کہ ہم ہی اپنے بچوں کے رزق کے مالک ہیں، اگر ہم نہیں کمائیں گے تو ہماری اولاد کیا کھائے گی، لہذا وہ اولاد کی مستقبل کے لیے
اس طرح کمانے میں مشغول ہو جانا کہ آخرت اپنی بھلا دیں، اللہ کے ذکر سے آپ غافل ہو جائیں، حلال و حرام کی تمیز آپ بھول جائیں صرف اپنی اولاد کی خاطر، یہ بھی درست نہیں ہے، بلکہ آپ کی جہاں تک ذمہ داری بنتی ہے آپ وہاں تک ان کی اصلاح کی کوشش کریں، اور ان کے لیے جو بھی آپ انتظام فرمائیں اس میں برکت کی بھی دعا کریں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے رزق میں برکت کے لیے بھی دعا فرمائی، وَارْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، اے اللہ میری اولاد کو ہر طرح کے پھل تو عطا فرما تاکہ میری اولاد تیری شکر بجا لائے۔ تو اس طرح آپ ذمہ داری نبھاتے ہوئے اپنی اولاد کے حق میں دعا کرنا چاہیے۔ اسی طرح والدین دینی جذبے سے بڑے سرشار ہوتے ہیں، انہیں دین کا اچھا جذبہ ہوتا ہے، لیکن وہ اچھے کام کرتے ہیں لیکن اپنے بچوں کو اپنے ساتھ شریک نہیں کرتے۔ دینی کاموں میں، اچھے کاموں میں اپنی اولاد کو شریک کرنا چاہیے، یہ سیرت ابراہیم ہمیں یہ سکھاتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم خانہ کعبہ کی تعمیر کرو، ابراہیم علیہ السلام اس کام میں اپنے بیٹے کی بھی مدد لیتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ نے فرمایا یاد کرو اس وقت کو جب کہ ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے تھے، اس کی بنیادیں بلند کر رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے اللہ سے دعا کر رہے تھے، اے اللہ ہمارے اس عمل کو تو قبول فرما لے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یقیناً تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ تو یہ آیت جو ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر ابراہیم اور اسماعیل دونوں کر رہے تھے، حالانکہ حکم کس کو ہوا؟ ابراہیم کو ہوا، لیکن انہوں نے اس کام میں اپنے بیٹی کی بھی مدد لی۔ تو لہذا نیک کاموں میں اپنے بچوں کو شریک کرنا چاہیے تاکہ وہ بھی آگے چل کر مستقبل میں نیک کاموں میں آگے بڑھنے والے بن جائے، اور آپ کے لیے ذخیرہ بن جائے، آپ کے لیے صدقہ و جاریہ بن جائے۔ محترم حاضرین، یہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہمیں یہ تعلیم دیتی ہے، ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتی ہے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے جتنی بھی آپ کوششیں کرتے ہیں، جتنی بھی آپ محنتیں کرتے ہیں اپنے بچوں کے پیچھے، دنیا بنانے میں ہو یا آخرت سنوارنے میں ہو، ساتھ میں دعائیں بھی کرنا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام ہر نیک کام بجا لاتے تھے، بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت کرتے تھے، لیکن ساتھ میں دعائیں بھی کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ عمل جو میں کر رہا ہوں، جو میں کوشش کر رہا ہوں، یہ ثمر آور جبھی ہوگی، میری کوششیں تبھی رنگ لائے گی جب میں اپنے رب سے مانگوں گا، میں رب سے دعا کروں گا۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے توحید پر قائم رہنے، شرک سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں، وَاجْعَلْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم نے دعا کی، اے اللہ تو مجھے بچا لے، میری اولاد کو بچا لے اس بات سے کہ ہم بتوں کی عبادت کریں، ہم غیر اللہ کی عبادت کریں، اس بات سے تو ہمیں بچا لے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، رزق کے لیے دعا کر رہے ہیں، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اسی طرح اس شہر کو، مکے کو، اے اللہ تو پر امن والا شہر بنا دے، اس کے لیے بھی وہ دعا کر رہے ہیں۔ اور وہ حدیث جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں کو، حسن اور حسین کو دم کیا کرتے تھے، ان پر دم کیا کرتے تھے، دعا پڑھ کر پھونکتے تھے اور کہتے تھے یہ وہ دعا ہے جو میرے باپ ابراہیم اپنے بچوں پر، یعنی اسماعیل اور اسحاق پر یہ دعا کیا کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ تام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، یہ جو دعا ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں پر دم کیا کرتے تھے، اور فرماتے تھے کہ میرے باپ نے،
یعنی ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں پر یعنی اسماعیل پر اور اسحاق پر یہ دعا پڑھا کرتے تھے۔ تو اس طرح والدین اپنے بچوں کے لیے دعائیں بھی کرنا چاہیے، یقیناً یہ دعائیں ثمر آور ہوتی ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے وقت جو دعا کی، اے اللہ میری اس اولاد میں ایک ایسا نبی بنا، ایک ایسا نبی بھیج جو ان کی اصلاح کر سکے، ان کا تزکیہ کر سکے، اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں میرے باپ ابراہیم کی دعا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام جب 2000 سال پہلے اپنی اولاد کے لیے دعا کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے موقع پر 2000 سال، اللہ کے رسول کے آنے سے 2000 سال پہلے اپنی اولاد کے لیے جو دعا کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنا کر بھیجا۔ اللہ کے رسول جو نبی بنا کر بھیجے گئے وہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی تھی۔ تو محترم حاضرین، یہ کچھ نصیحتیں، کچھ باتیں جو بحیثیت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ہمیں ملتی ہیں، ایک بحیثیت باپ، ایک باپ اپنے اولاد کے لیے کس طرح ہونا چاہیے، کس طرح ان کی تعلیم کا وہ ذمہ دار ہے، کس طرح ان کی وہ تربیت کا ذمہ دار ہے، یہ تمام چیزیں ہمیں اس سے ملتی ہیں۔ اور آخر میں وہ یہ ذی الحجہ کا جو مہینہ چل رہا ہے، یہ مہینہ اور اس کے ابتدائی جو 10 دن ہیں بڑی بابرکت والے دن ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیها احب الى اللہ من هذه الایام العشر، کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل اتنا زیادہ محبوب ہے، دیگر دنوں میں کیا جانے والا عمل اتنا محبوب نہیں۔ یعنی ان دنوں میں جو بھی آپ نیک عمل کریں گے اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت ہی زیادہ وہ محبوب عمل ہے۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، کیا جہاد فی سبیل اللہ سے بھی افضل ہے یہ ایام؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، ہاں جہاد فی سبیل اللہ سے بھی افضل ہے ان دنوں میں کیا جانے والا عمل، سوائے وہ آدمی جو اللہ کی راہ میں نکل چکا ہو اپنے مال کے ساتھ، اپنی جان کے ساتھ، پھر اس کی کوئی بھی چیز واپس نہیں آئی، تو ویسا جہاد بہت افضل ہے۔ تو اس ان دنوں میں جو ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ التَّسْبِيحَ وَالتَّحْلِيلَ وَالتَّكْبِيرَ، ان دنوں میں تم کثرت سے تکبیر کیا کہو، تحلیل کیا کہو، یعنی سبحان اللہ کثرت سے پڑھا کرو، اللہ اکبر کثرت سے پڑھا کرو، اللہ کی بڑائی، اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو۔ ان دنوں میں یہ دن خصوصاً یہ ایام جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، کہ تم مقررہ دنوں میں، مخصوص دنوں میں اللہ کا ذکر کیا کرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ان مقررہ مخصوص دنوں میں اللہ نے جو حکم دیا اللہ کا ذکر کیا کرو، وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں، ان میں کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے کا ہمیں حکم ہوا ہے، لہذا اللہ کا کثرت سے اس میں ذکر کیا کریں۔ صحابہ کے تعلق سے آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیگر صحابہ کرام کے تعلق سے، کہ ان دنوں میں جب وہ بازار جاتے بآواز بلند تکبیر کیا کرتے، اللہ کی حمد بیان کرتے، اور لوگ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحت و عافیت عطا فرمائے، ہمیں سے جو بیمار ہیں انہیں صحت و عافیت عطا فرما، جو پریشان ان کی پریشانی کو دور فرما، جب تک ہمیں رکھے ایمان و عمل کے ساتھ رکھے، جب ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پر ہمارا خاتمہ فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔